Click to subscribe my YouTube channel, The Real Islamic Knowledge, and press the bell icon to get the latest notification. باوجود ہے کہ پوئی کی چھے آسان قرآن پاک اصل پر زامن ہوئے اشی امامت اس ایمان کھاڑا یس توہین چھو قرآن پاک اس سیکھتی اور امیس آئید قرآن اس یک مغزی پاک اس مز اولی شان حافظ قرآن موجود آسی تاکیان اگر غیر حافظ کوشید طرز اس مز پڑن ہوئے کھاڑا اسی نبی سے جیسا فرما بس انکا یہ فطری مسائل میں بے شمار مسئلہ کھلواڑ فقہ کرام ساروی لکھمت امام اگر عارضی آسی منتخب کرن اکس نماز خاطر سج پزی اقراؤہم کرن منتخب اور اگر مستقل امام چھ بناون مسجد خاطر سج گھ آسن ساروی کھت بہترین قرآن پاک پڑھن کشید مجھ سے زبردست شکایت بار بار ہی ہوا اور آپ اسی